नाजरीन आपको अंदर सिचुएशन दिखाई कि इस स्कूल की क्या सूरत हाल थी, और यहाँ पर बाहर भी मवेशी बंधे हुए हैं जिनको रात को मुंतकिल कर दिया जाता है स्कूल के अंदर, दिन में बाहर रखा जाता है और उसके बाद रात में मुंतकिल कर दिया जाता है। यहाँ के अहले इलाका से पूछेंगे और यहाँ पर कोशिश करेंगे जानने की यहाँ पर तालीम का क्या सिलसिला कार चल रहा है और यहाँ पर बच्चे तालीम हासिल करते हैं या नहीं करते। क्या नाम है थोड़ा? इमरान अहमद। अच्छा इमरान, एड असिस्टो साको ये स्कूल दी ये सूरत हाल कड़न तुए? तकरीबन दो साल हो गए भाईजान। बाद में कभी कभी टीचर आती है, महीने में एक बार या दो बार। अच्छा। अपनी हाजिरी क्लियर करके चले जाती है। की दफा आंदी है तो सारी हाजिरी ला के चली गई? हाँ जी बिल्कुल। इतना कोई पढ़ता क्या नहीं, कोई बाल नहीं पढ़ देता? बच्चे पहले आते थे भाईजान, अब तकरीबन नहीं आते। क्या वजह है, क्यों नहीं? टीचर की वजह है भाईजान। ते जेड़ा इथा रिहाइश पजीर लोग हैं वो कौन हैं, ते कीने रखा है, कीनी जेड़ी है इजाजत ते औरांदे बने था मवेशी बद्दे हुए ने, तो सारा भाणा लगदा पे स्कूल दे नहीं लगदा भाईजान। ये हमारी मलकियत है अपनी स्कूल। अच्छा। की जगह ये नहीं है। अच्छा। ये, तो ये हमारी मलकियत है, वो स्कूल की जगह वो चार दीवार के अंदर है। ये आपने रखे हुए हैं यहाँ? जी जी, ये आपकी मलकियत है। ये स्कूल की दीवार की आगे जगह आपकी मलकियत है? कैसे आपकी मलकियत है? हमारी मलकियत है हमारे। ये स्कूल की बाउंड्री है? स्कूल की बाउंड्री आपकी मलकियत कैसे हो सकती है? ये स्कूल की बाउंड्री जो उधर अंदर है ना दीवार के अंदर, तो ये भी तो स्कूल का सामना ही पड़ता है, फ्रंट पड़ता है। फ्रंट वाली जगह भी स्कूल की मलकियत ही होती है, उसके अंदर ही आती है। गवर्नमेंट की प्रॉपर्टी आपकी कैसे है प्रॉपर्टी? नहीं, ये भी हमारी जगह थी, हमने दी थी गवर्नमेंट। आपने गवर्नमेंट को दी थी, लेकिन अब तो रिहायश पजीर लोग हैं यहाँ पर, तालीम का तो कोई सिलसिला नहीं चल रहा है यहाँ पर। वो टीचर वगैरह आए तो तालीम चले ना भाईजान। टीचर तो होता था यहाँ पर, स्कूल लगता था? हाँ जी हाँ जी, पहले लगता था, दो साल पहले दो टीचर आते थे। आपने कभी कोई दरखास्त नहीं दी कि यहाँ पर स्कूल लगना चाहिए या यहाँ पर बच्चों को जो है तालीम हासिल करनी चाहिए? आपके अपने बच्चे नहीं है? नहीं, हमने कोई नहीं की। कोई नहीं किया आपने? और आप चाहते भी नहीं है कि यहाँ पर कोई हो? नहीं नहीं, हम चाहते हैं टीचर आए पढ़ाए बच्चे हमारे। तो जो सिचुएशन है उससे आप खुश हैं? नहीं नहीं नहीं, आप यही चाहते हैं कि यहाँ पर बाकायदा तालीम हो ताकि आपके बच्चे यहाँ पर पढ़ सकें, अच्छी तालीम हो? हाँ बिल्कुल, हम यही चाहते हैं टीचर आए हमारे बच्चे पढ़ें और स्कूल चले। शफकत साहब, ये थोड़ा जहां दस्सो, ये स्कूल दे विच तालीम क्यों नहीं दी पैंदी पई, ते इत्थां लोग क्यों मुकीम है? इत्थां बिल्कुल मुस्तानी आंदियां कोई नहीं, स्कूल अक्सर बंद रहा है, बच्चियां अक्सर औकात आंदियां और उस्ताद अगे नहीं होंदे, वापस चले वेंदे। तुसां कड़े ही दरखास्त दित्ती जड़े एडमिनिस्ट्रेशन आले न या एजुकेशन आले न, उन्हां को ये पहुंचाई गाल कि इत्थां कोई स्कूल कह नहीं, इत्थां स्कूल तो बना है लेकिन इत्थां कोई जड़ी उस्तानी है वो कह नहीं आंदी? हाँ, इत्थां फौजी हजरात जड़े आंदे न उन्हां नूं गाय बगाय गाह कीता वेंदा है, इत्थे उस्तानियां नहीं हैं, लिख भी वेंदे काफी दफा आ दिन बे इन्हां दी असी शिकायत उहदे दफ्तर पहुंचा दित्ती है, लेकिन कोई एदा अमल दरामद नहीं होया। तुहाड़े अपने बच्चे? नहीं बिल्कुल, हर इलाके ख्वाहिश है स्कूल रेगुलर चले और उस्तानिया आवे उन्होंने बच्चे इत्थे तालीम हासिल करन। स्कूल बेहतर है या भाणा? अपने तौर ते आखिया टीचर नु, उन्होंने आख्या जी आने आते जी मैं वादे कर दिन सवारी कोई नहीं, ये वो है इसे तरह कमरा एईओ साहब सरा सिद्धू उन्होंने क्लर्क है ना दा नहीं पता बार उसे सराम दफ्तर उन्होंने आख्या भाई साडा स्कूल तकरीबन दो साल तू पिछे ना सालाना इम्तिहान हो ना कुछ छमाई ना ही मतलब यार कोई खुलिया स्कूल। उस तो बाद असा मुड़ो उ अजरा बन गल बन कबीर आले सेंटर तहसील दे लेवल ते जिहड़े बैठते उन्होंने असा फोन ते गल की आखिया तुसीं रिटर्न दरखास्त दिओ, अगर तुहानूं मालूमात तुसीं अजे अफसर हो आके चैक करो अगर है कोई हाजरी वगैरह तो ठीक है नहीं है तो फिर तुसीं उन्हां दे खिलाफ कार्रवाई करो। उस तो उन्होंने ज्यादा एक्शन कोई नहीं लिया, सिर्फ उन्होंने आके दरखास्त दिओ
یہاں پر آپ کو سچویشن دکھا رہے ہیں، جاننے کی کوشش کریں گے کہ ان لوگوں کا کہنا ہے کہ یہاں پر وہ درخواستیں بھی دیتے رہے اور اس لیے بھی کوشش کرتے رہیں کہ اس اسکول کو دوبارہ آباد ہو سکے اور یہاں کی جو بچیاں ہیں یا بچے ہیں وہ ان گورنمنٹ کے بنائے گئے اسکول سے فائدہ اٹھا سکیں۔ ہم گورنمنٹ کے اداروں سے اور جو ان سیٹوں پر بیٹھے ہیں جن کا کام ہوتا ہے یہ سوچنے کا اور یہ عمل درآمد کرانے کا، ان سے پوچھنے اور جاننے کی کوشش کریں گے کہ آخر جہاں پر ڈلیور کرنی چاہیے تھی تعلیم، بچوں کو مہیا ہونی تھی، وہاں پر مال مویشی کیوں۔ ناظرین ایک اور اسکول کے باہر ہم موجود ہیں اور یہاں پر دیکھتے ہیں کہ یہاں اندر کیا سچویشن ہے۔ یہاں پر ہمیں کچھ بچے نظر آ رہے ہیں۔ ہم نے ارد گرد جو اسکول دیکھے ہیں وہ اکثر ہمیں بند نظر آئے ہیں، یا تو وہاں تالے لگے ہوئے ہیں، یہاں پر کوئی رہائش پذیر کوئی اور لوگ ہیں، کیا وجہ ہے؟ یہ جو ملٹری والے ہیں یہ ہر مہینے آتے ہیں، لیکن جو یہاں تھے یہاں لیڈی ٹیچر ہیں۔ اے ای کون ہے؟ اے ای او حق نواز صاحب ہیں جی۔ ہاں تو فیمیل سائڈ پہ بھی وہی ہیں؟ نا نا، جو فیمیل پہ وہ نہیں ہیں، وہ ان کا نام کا پتہ نہیں ہے۔ یہ جو میل سائڈ ہے نا ان کا نام حق نواز، لیٹرنگ والے آتے ہیں تو وہ چیک نہیں کرتے؟ وہ چیک کرتے ہیں سر، لیکن ان کا جو ہے نا ان آگے لوگوں کے ساتھ ایسا رابطہ ہوتا ہے وہ اپنے خلاف کچھ ہونے بھی نہیں دیتے، یعنی کہ وہ باہر باہر سے کاروائی کر کے کام کر دیتے ہیں جی۔ اس اسکول کو بھی کبھی انہوں نے بند کرنے کی کوئی سازشیں ہوئی ہیں کہ اس اسکول پہ بھی کوئی قبضہ کیا جائے؟ نہیں ایسا نہیں، کیونکہ یہ جو اسکول ہے یہ ہر روز ہی اوپن رہتا ہے جناب۔ ہاں ان شاء اللہ ایسی کوئی ایبسنٹ ہونے کی آج تک کوئی ایسا وقوع بھی پیش نہیں آیا۔ پرائمری اسکول ہے؟ ہاں جی پرائمری اسکول۔ یہ آج سے تقریباً 4 مہینے پہلے یہ اسکول تھا مکتب اسکول، لیکن یہ اپ ہوا ہے، اپ گریڈ ہوا ہے، آپ یہ بنائیے پی ایس بن گیا۔ ذرا دکھائیں گے ہم اسکول کے اندر، یہ کلاس روم کی یہ حالت کیوں ہے؟ سیلاب جب آیا تھا نا، اچھا ہاں، یہ جو سیلاب کے وقت یہ ان لوگوں کو یہ متعین کیا گیا تھا، ان کا سامان یہ پڑھائے تھے۔ اچھا مجھے تھوڑا بتائیں، آپ کہہ رہے ہیں سیلاب کی وجہ سے، سیلاب کے تو لوگوں کو کب سے بھیج دیا گیا اسکولوں سے، لیکن آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ابھی تک ان کا سامان وغیرہ، تو اندر یہاں پر آپ کے کتنے لوگ تعینات ہیں؟ ایک ٹیچر ہوں جی۔ ایک ٹیچر ہے؟ کوئی یہاں پر کوئی صفائی والا، کوئی گارڈ، کچھ بھی نہیں جی؟ بالکل کچھ، صرف ایک ٹیچر؟ ہاں صرف ایک ٹیچر۔ یہ صفائی وغیرہ کوئی نہیں کرتا؟ یہ جو چھوٹے چھوٹے ہمارے اسکول کے بچے ہیں وہ کرتے ہیں جی۔ ہاں جی دوسرے جو ہے کلاس روم بھی دکھائے ہمیں۔ ناظرین آپ کو اسکول کی صورتحال دکھا رہے ہیں اور جو یہاں پر ایک کلاس روم ہے وہ آپ کو دکھایا وہ کس سچویشن میں تھا، اور دوسری کلاس روم۔ ناظرین یہ دوسرا کلاس روم ہے اس اسکول کا، یہ کیوں ہے یہ حالات، اس میں یہ کیا ہوتا ہے؟ یہاں پر انہوں نے یہ سامان جو تھا وہ اس وقت یہاں اندر آ کر رکھا تھا، ان کو میں نے یہ کہا کہ یہ آپ سامان واپس لے جائیں، انہوں نے کہا نہیں چلا آج ہی دنوں کے واپس چلے جائیں گے، لیکن ابھی کتنے دن ہو گئے؟ تقریباً وہ جب سیلاب ہٹا تھا نا پیچھے، وہ اسی وقت ہی میں انہوں کو کہہ دیا، یہ کیونکہ یہاں کے لوگ ان پڑھ ہیں نا، یہ اس لوگ کو سمجھتے بھی نہیں یہاں۔ ہاں جی میں نے ان کو بار بار اس بات کے متعلق بار بار کہا ہے جی۔ یہ تو آپ خود بھی کر سکتے ہیں اس میں، کیونکہ یہاں ہمارے اسکول میں چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، ان سے یہ ویٹ نہیں اٹھایا جا سکتا۔ یہ میں اٹھا ہم تو آپ کو یہ نہیں کہتے نہیں، آج ہم آئے ہیں تو کچھ نہ کچھ تو کر کے جائیں، آئیں پھر اٹھاتے ہیں اس کو، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ ناظرین یہاں بچوں سے پوچھتے ہیں، بچے کیسے تعلیم حاصل کر رہے ہیں؟ بچوں کیا حال ہیں تواڈے؟ کیا نا ہے، کیا نا ہے تواڈا؟ عمران جی۔ عمران تواڈا کیا نا ہے؟ شوال۔ کیڑی کلاس وچ پڑھدے ہو؟ پہلی۔ ہیں پہلی؟ پہلی، سارے پہلی وچ پڑھدے ہو؟ ہاں کیڑی کلاس وچ؟ تیسری جی۔ تیسری؟ روز آندے ہو تاں پڑھن؟ جی۔ کیویں پڑھائی تھیندی ہے، کیویں ہیں تواڈے استاد جی؟ ٹھیک ہیں جی۔ مریندے تاں نہیں؟ نہیں جی، پڑھے دین پیار نال پڑھے دین۔ ہاں بھائی بچو کیا پڑھے آج، کیا سبق دیا آج؟ سب کو بنایا میرے خدا نے، پیڑ اور پودے، شاخ اور پتے، آم اور کیلے، پھل میٹھے میٹھے۔ تساں کیا پڑھے آج؟ آمد، شاخ، کوے، کبوتر، بھینسے، پرندے، پیسے۔ کیا نام ہے تہاڈا؟ کیا نام ہے تہاڈا؟ کیا نام ہے جی؟
ناظرین یہاں پر آپ کو اسکول کی صورتحال ہم نے دکھائی، یہاں پر کچھ نہ کچھ تعلیم کا سلسلہ جو ہے وہ جاری ہے، جبکہ ہم نے پیچھے جو اسکولز دیکھے تھے ان میں یہ جو ہے تعلیم کا بالکل ہی کوئی سلسلہ نہیں چل رہا تھا. وہاں پر ایک اسکول میں آپ کو دکھایا، وہاں پر تالے پڑے ہوئے تھے اور دوسرے اسکول میں مال مویشی بندے ہوئے تھے اور لوگوں نے رہائش رکھی ہوئی تھی. یہاں پر کچھ نہ کچھ جو ہے تعلیم کا کچھ سلسلہ ہے، تختیاں وغیرہ بھی پڑی ہیں اور بچے پڑھ بھی رہے ہیں، لیکن کلاس رومز کی صورتحال یہ ہے کہ یہاں پر کلاس رومز میں کوئی اس طرح کی صفائی کا کوئی انتظام نہیں ہے، کیونکہ ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ اکیلے یہاں پر تعینات کیے گئے ہیں اس پورے اسکول میں، نہ یہاں پر کوئی جو ہے صفائی کرنے والا ہے، نہ کوئی گارڈ ہے، کوئی اس طرح کا کوئی عملہ یہاں پر موجود نہیں ہے جو مینٹین کر سکے اسکول کو اور اسکول کو آباد رکھ سکیں یہ لوگ. ناظرین اس وقت ہم موجود ہیں ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ خانیوال کے باہر، اور ہم اندر جا کے بات کریں گے ایڈیو ایجوکیشن سے کہ جن سکولز کی ہم نے صورتحال آپ کو دکھائی ہے ان سکولز میں یہ صورتحال کیوں ہے، اس حوالے سے ہم پوچھنا چاہیں گے جو ایڈیو ایجوکیشن ہے ان سے. آ جائیں میرے ساتھ. ایڈیو صاحب نہیں ہیں؟ ایڈیو صاحب انٹرویو دے. اچھا اچھا سر، ہم نے کچھ اسکولس کی صورتحال دیکھی ہے کبیر والا میں، اس حوالے سے ہم پوچھنا چاہ رہے تھے. کچھ اسکولس میں تالے لگے ہوئے تھے اور کچھ اسکول دیکھے جن میں مویشی بندے ہوئے تھے، کوئی تعلیم کا سسٹم نہیں تھا وہاں پر، اس حوالے سے ہم پوچھنا چاہیں گے وہاں پر اے ای کون ہے اور کون انسپیکشن کر رہا ہے آپ کی جو کمیٹی ہے. فیمیل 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 میں زیادہ پرابلم تھا. فیمیل چلے جائیں وہ مزید آپ ہو جانا بتا دیں گے. وہ کرتے ہیں نا جو فیمیل جو ہے نا فیلڈ میں، وہ فیمیل جو ہے نا وہ جاتی ہیں، یا پھر ڈپٹی جیسے ہے وہ جاتی ہے تحصیل کے بھیڑ والے کی، پھر اے ایوز ہیں وہ جاتے ہیں پرائمری اسکول میں. تو یہ ہیڈ آفس ہے نا، یہ ہیڈ آفس کا کام نہیں ہے کہ ان کی مانیٹرنگ وغیرہ یا اس طرح کی انسپیکشن ٹیمز جو جاتی ہیں ان کو دیکھے. ہاں بالکل، یہ بھی جاتے ہیں. ہاں جی، تو اب تک کوئی کاروائی نہیں ہوئی؟ نہیں، کاروائی جو ہے نا کوئی لکھا ہے، کسی نے درخواست لکھی ہے ای ڈی او کو یا ڈی او کو، کوئی ہے؟ کون کہتے ہیں کوئی ہے اپلیکیشن؟ اپلیکیشن کوئی ان کا وہ ہے اب پتہ نہیں، اپلیکیشن انہوں نے ڈپٹی کو جمع کروائی ہے یا ڈی او کو جمع کروائی ہے؟ تو یہ ہے کہ اپلیکیشن کی مانیٹرنگ ان کا کام نہیں ہے، یہ ہمارا کام نہیں ہے. جو مانیٹر کرتے ہیں نا وہ ڈی او کرتی ہے جی، یا تحصیل جو ہے نا تحصیل کا وہ تحصیل آفیسر کرتی ہے، ڈپٹی ڈی او کرتی ہے جی. آپ کا کیا ڈیزگنیشن ہے؟ اسسٹنٹ ڈائریکٹر. اسسٹنٹ ڈائریکٹر نہیں جاتا، آپ نے جانا تو نہیں ہے، لیکن ایڈمنسٹریشن یہ ڈی او جاتی ہیں، یا ای ڈی او صاحب جاتے ہیں یا ڈی او جاتے ہیں اپنے اپنے ضلع کے. تحصیل لیول پہ جو ہے نا وہ ڈپٹی جاتے ہیں. ٹھیک ہے، یہ ہمارے دفتر جو ہے نا. میں نے تو دفتر وہ ہمارے جو آفیسر ہیں انہوں نے جانا ہے نا. ٹھیک ہے ٹھیک ہے، شکریہ. ناظرین ہم آگے چلیں گے، ان کا کہنا یہ ہے کہ یہ ان کی ڈیوٹی نہیں ہے، ہم آگے جا کے پوچھیں گے اور جو فیمیل ونگ ہے وہاں پر بھی جائیں گے اور وہاں پر بھی پوچھیں گے کہ اگر اسکولز نہیں چل رہے تو ان کی کیا وجوہات. وزٹ کرتے ہیں نا، ڈی او کرتی ہیں، ڈپٹی کرتے ہیں، اچھا یا اے ویل کرتے ہیں. اس وقت یہ بھی موجود نہیں ہے، ای ڈی او صاحب بھی یہاں پر موجود نہیں ہے، اس آفس میں موجود نہیں ہے، اور یہ بھی موجود نہیں ہے کہ ہم ان سے پوچھ سکیں. جو اسسٹنٹ ڈائریکٹر صاحب ہیں ہم نے ان سے پوچھا ہے، تو ان کا یہ کہنا ہے کہ ان کی ڈیوٹی نہیں ہے. اب ہم نے یہ پوچھنا ہے کہ آخر یہ اسکول کیوں بند ہے، پوچھتے ہیں یہاں پر کوئی بھی ہو اگر ہمیں بتا سکے، ہمارے جو ہے اس سوال کا جواب دے سکے. ناظرین ماڈل اسکول میں ہم موجود ہیں، جہاں کا جو ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کے عملے نے ہمیں بتایا تھا کہ یہاں پر ای ڈی او صاحب موجود ہیں، ہم ان سے اپنے سوال کا جواب لینے یہاں پر آئے ہیں. پتہ نہیں یہاں پر بھی وہ ہمیں ٹائم دیتے ہیں یا نہیں دیتے، کوشش کرتے ہیں ان سے ملنے کی. آپ سے صرف ایک سوال کا جواب لینے آئے ہیں، اتنی دور سے آئے ہیں. ہمیں دو اسکول ہم نے
ایسے دیکھے ہیں جو ایک میں مویشی بندے ہوئے ہیں اور ایک میں دو مہینے سے تالا لگا. سب کے خلاف کاروائی ہو رہی ہے, کافی میٹنگیں پڑی ہیں. اور پچھلے تین سال سے مویشی بندے ہوئے ہیں, اب تک کاروائی کیوں؟ اب اس میں یہ نہیں پتا, بند ہے وہاں, سٹاف نہیں جاتا, بچے نہیں آتے. وہ کلوز اسکول ہوگا جہاں اسٹاف نہیں, کلوز نہیں ہے, وہ تنخواہیں لے رہے ہیں. اسکول والے بتاتے ہیں, اب میں بتایا کہ ایک گورنمنٹ گرلز پرائمری اسکول سپول منالی ہے, ڈپٹی گورنر یہ آپ کو صحیح پوزیشن اس وقت آپ نوٹ کرا دیں, دیکھ لیتا ہوں. باقی یہ وہاں کی ڈپٹی ڈی او بتائیں گے. ہمیں تو کوئی نہیں مل رہا ایسا جو ہمیں بتا سکے. جہاں جاتے ہوں کہتے ہیں یاد, ہم وزٹ کے پاس چلے جائیں, آپ اس کے پاس چلے جائیں, میٹنگ میں کون لگا ہے؟ میٹنگ میں ابھی, میں بھی ابھی میٹنگ میں. آپ کے وزٹ اور میٹنگز کا اگر کوئی بینیفٹ ہوتا تو آج وہ اسکول چل رہے ہو. سر بینیفٹ ہے تو اسکول چل رہے, یہ تو بات غلط ہے نا. کہ نہیں چل, ہم وزٹ کر کے ہیں, اسکول بند, پاکستان چل رہے ہیں, ہم بھی جا رہے ہیں, ایسی کوئی بات نہیں. اسی طرح ہی چلے, آپ انڈیکیٹ کریں, انڈیکیٹ ہی کر رہے ہیں آپ کو, وہی تو بتا رہے ہیں. آپ تو انٹرویو کر رہے ہیں, نہیں وہ تو آپ کو انڈیکیٹ کرنے ہیں, بتانے آئے ہیں. آپ ہیڈ ہیں, دیکھ کے بتاؤں گا. ہیڈ صاحب آپ ہیڈ ہیں, آپ ہمارے ساتھ ٹائم بنا لیں. وہاں کے لوگوں کا جو کہنا ہے کہ یہاں ہم ٹیچر دیکھتے ہیں, تین چار مہینے کے بعد وہ حاضری لگا کے چلی جاتی ہے, آتی ہے بچے ان کے. آپ کریں گے نا, اگر وہ نہ ہو ہمیں نہ ملے, نہ آپ نے 16,000 اسکول ہوتے ہیں ایک بندے کے. ایک منٹ میں بتاتا ہوں بھائی, پلیز ہماری بات ہی مان لیجیے. ان کو پچھلی فوٹیج نہیں ہے نا, دیکھیں. ایک تو اخلاقی طور پر بھی آپ کو چاہیے تھا پرمیشن لے کر, آپ مجھ سے آتے ہیں, آپ کو کسی اور. سر ہم اسی پرمیشنوں میں تو جناب وہ سارے, ہمیں کوئی کہتا ہے میٹنگ میں, کوئی کہتا ہے وزٹ پہ. ہم آپ کے ڈپارٹمنٹ سے ہو کے آ رہے ہیں, آپ کے آفس سے ہو کے آ رہے ہیں, اور وہاں ہم باقاعدہ پرمیشن لے کے ہی اندر گئے تھے. آپ کے جو باہر کھڑے ہوئے تھے, کیا پتا چلا میں کہاں, انہوں نے یہی بتایا کہ آپ یہاں پر ہیں, تو ہم اسی سلسلے میں آ گئے. ہم یہاں پر, آپ مجھے دے دیں, ہم اسے چیک کر لیتے ہیں اس کی. اب یہ ناجائز قبضے کا جہاں تک ہے کر لے بھائی, ایسی کوئی بات نہیں. دیکھیں آپ کہتے ہیں, اب آپ کہاں تک سچ بول رہے ہیں؟ اب میرے ساتھ سچ بولے کہاں تک بول رہے ہیں؟ ناظرین, ہم نے آپ کو اسکول کی صورتحال دکھائی, اس کے بعد ہم آئے ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ میں. ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ میں ہمیں ای ڈی او صاحب تو نہیں ملے, ان کو ڈھونڈتے ہم ایک اسکول میں آئے. یہاں پر ہماری ان سے ملاقات ہوئی, اور جو ان کا رویہ تھا وہ آپ نے دیکھا. اس حوالے سے ندیم بھی ہمیں بتائیں گے کہ کیا اسی طرح سے یہ رویہ ان کا چل رہا ہے, اور یہ ساری صورتحال کتنے عرصے سے چل رہی ہے. جی علی, جو ای ڈی ایجوکیشن نوید اقبال کا آپ نے جو رویہ دیکھا ہے, اس حوالے سے خاص طور پر جب ان کو نظر آیا کہ ابھی ہم جو کچھ ایجوکیشن کے ساتھ کر رہے ہیں, جو ایجوکیشن کا حال انہوں نے ضلع میں کیا ہوا ہے, جو ہمارے ناظرین نے دیکھا ہے کہ اسکول ہیں اور وہ چل نہیں رہے, وہاں پر بہانے بنا دیے گئے ہیں, رہائشیں رکھ دی گئی ہیں, اب یہ سارا کچھ ان کی ایڈمنسٹریشن میں ہو رہا ہے. جب ان کو نظر آیا کہ یہ سب کچھ ہائی لائٹ ہونے جا رہا ہے, دنیا کو دکھانے جا رہے ہیں میڈیا والے کہ یہ کچھ ہے, تو وہ فوراً میڈیا کو دیکھ کر جو ہائپر ہو گئے ہیں, اور ان کا رویہ جو تھا وہ غیر مناسب تھا, اس لیے کہ وہ سمجھ رہے تھے کہ شاید یہ جو ہماری جو ایک کرپشن ہے یہ ساری کی ساری جو ہے وہ انتظامیہ کے یا اعلی افسران کے یا پرائم منسٹر وزیر اعلیٰ سیکٹر کے سامنے سب کچھ آ رہا ہے, جو کچھ ہم یہاں ضلع میں بیٹھ کر جو ہے وہ کر رہے ہیں. اور اس کے علاوہ میں بتا چلوں گی, تو یہ ہوا کہ انہوں نے یہ تک کہہ دیا کہ آپ شاید بلیک میل کرنے آیا ہے ہمیں میڈیا, اور اس کو ہم کسی نہ کسی طرح جو ہے کیمرے بند کرا لیں, یا اپنی آواز جو وہ کہنا چاہتے ہیں یا جو وہ اپنی ایپوں کو چھپانا چاہتے ہیں وہ چھپا لیں. ہاں بالکل ایسے ہی ہے علی, یہ لوگ پوری ایک مافیا ہے بیوروکریسی کی, جو لوگ یہاں بیٹھے ہیں یہ ملک کے لیے ایسے ہیں جیسے جڑوں کو ایک سیوی لگ چکی ہے, اس ملک کو یہ بیوروکریسی جو ہے کھا رہی ہے, اور اسی بیوروکریسی کی وجہ سے جو ہے آج ملک جو ہمارا تباہی کے دہانے پر پہنچ گیا. آپ نے دیکھا کیسے شاہانہ انداز تھا ان کا بیٹھنے کا کرنے کا, اور وہ اپنے کام سے نہیں, جب ہم ان کے آفس گئے تو پتہ چلا وزٹ پر ہیں, جس کے آفس گئے جی وزٹ پر ہیں, لیکن وزٹ کہے گا جو ہم نے فیلڈ میں حال دیکھا ہے, اب اسکول کے اندر جانور بندے ہوئے ہیں, تین سال سے وہاں کوئی وزٹ نہیں ہوا, جبکہ یہ علاقہ کا کہنا ہے کہ وہاں پر کوئی وزٹ نہیں ہوا, اور بچے جو ہیں وہ تعلیم سے محروم ہیں. یہ ساری صورتحال ان کے وہاں پر ہم نے دیکھی ہے, تو یہ ای ڈی او جو ہے وہ اس سارے اس سے جو ہے نا پریشان نظر آ رہے تھے, اس حوالے سے کہ یہ سب کچھ میڈیا کے سامنے سب کچھ آ رہا ہے, حقیقت ان کے سامنے میڈیا کے سامنے نظر آ رہی ہے. ناظرین یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام, ہم موجود تھے خانے وال میں, کبیر والا کی صورتحال دکھائی آپ کو, اور یہاں پر جو ایجوکیشن کے حوالے سے کام ہو رہا ہے اس کی صورتحال بھی دکھائی. مجھے اجازت دیجیے گا, اگلے ہفتے تک اللہ نگہبان.